السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دوستوں کے لیے بہت ہی ضروری خبر ہے، آپ اسے خود سنیں اور اپنے دوستوں تک بھی پہنچائیں، اپنے رشتہ دار اور اپنے جو محلے والے ہیں، گھر والے ہیں، تمام تک پہنچائیں، بہت ضروری ہے، ورنہ آپ کی جو ووٹر آئی ڈی ہے وہ آپ کی رد ہو جائے گی۔ اور کیا کرنا ہے میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ بھارت سرکار کی طرف سے یہ قانون ابھی لگایا گیا ہے، 15 اکتوبر سے پہلے پہلے، اسی مہینے میں 15 اکتوبر سے پہلے پہلے آپ اپنی ووٹر آئی ڈی کو اپ ڈیٹ کرائیں، اگر اپ ڈیٹ نہیں کرائیں گے تو پھر آپ کی ووٹر آئی ڈی رد ہو جائے گی اور آپ وہ کام نہیں کرنے والی۔ اور اپ ڈیٹ کرانے کا جو طریقہ ہے وہ اگر مجھے وقت ملے گا مستقل ایک ویڈیو ڈال کے بتاؤں گا آپ کو، اور آپ نیٹ پہ بھی بہت ساری ویڈیو ہے، آپ اس کو بھی دیکھ لیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے اس کو آن لائن بھی کر سکتے ہیں، اپنے آپ خود اپنے موبائل سے بھی کر سکتے ہیں، کسی دوسرے کے موبائل کی ضرورت ہو تو آپ وہاں سے بھی لے کر سکتے ہیں، اس سے کسی بھی ذریعہ آپ کر سکتے ہیں، آن لائن کر سکتے ہیں، کہنے کا مقصد یہ ہے۔ اور یا پھر آپ سرکاری اسکول جو ہیں وہاں پر آپ جا کر اس کو بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کو جو ہے اپنی ووٹر آئی ڈی کے جو ووٹر آئی ڈی ہے اس کے ساتھ کسی دوسری آئی ڈی کو لنک کروانا ہوگا، دوسری آئی ڈی، یہ ضروری نہیں ہے کہ آدھار کارڈ ہی ہو، آدھار کارڈ کے علاوہ کوئی اور بھی ہو تب بھی چلے گا۔ 10 کارڈ ایسے ہیں جن کے ذریعہ آپ ووٹر آئی ڈی کو اس سے لنک کروا سکتے ہیں۔ 10 کارڈ کا نام آپ کو بتا دیتا ہوں، نمبر 1 ہے پاسپورٹ ہے، نمبر 2 جو ہے ڈرائیونگ لائسنس ہے، نمبر 3 آدھار کارڈ ہے، نمبر 4 راشن کارڈ ہے، نمبر 5 سرکاری ملازم کی جو پہچان پتر ہے وہ بھی چل جائے گی اس میں، اور نمبر 6 ہے پاس بک ہے، نمبر 7 ہے کسان پہچان پتر، اور نمبر 8 ہے پین کارڈ، اور نمبر 9 ہے اسمارٹ کارڈ جو چلتا رہتا ہے، اور نمبر 10 جو ہے اسمارٹ کارڈ جو ہے جو انڈیا کے یعنی ہندوستان کے جو گورنمنٹ ہے، جو یہاں کی سرکار ہے، اس کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، وہی کام کرے گی یہاں پر۔ اور نمبر 10 جو ہے بجلی ہو یا پانی ہو یا فون وغیرہ کا جو سرکاری بل وغیرہ ہیں اس کو بھی دکھا کر آپ اس سے لنک کروا سکتے ہیں۔ تو ان کے ذریعہ لنک کروانا ضروری ہے، جو بھی مسلمان یا ہندو، غیر مسلم جو بھی ہیں، سب کے لیے، پورے ہندوستانیوں کے لیے، جو بھی ہندوستان کا رہنے والا ہے اس کے لیے یہ کروانا ضروری ہے، ورنہ پھنس جائیں گے آپ۔ اسی لیے یہ خبر سب تک پہنچائیں، بہت آدمی جانتے نہیں ہیں، یہ بتانا بہت ضروری تھا، اس لیے میں یہاں پر فوراً آپ کو بتایا، اور یہ بالکل گارنٹی ہے، کنفرم ہو اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو۔